أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ألف باء باء تاء تاء سا سا جيم حا خو دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ر ز ز پہ سیٹی نہیں نکالتے و عین وعين فا قوف قوف دو نقطے والا موٹا پڑھتے ہیں قوف كاف لام ميم نون کیا پڑھے نون وا مجھے پورا پڑھ لینے دیا کر واو اونچا پڑھو ہا حمزہ حمزہ یا یا بیٹا چھوٹی یا اور بڑی یا شکل لگ ہے پڑھنا دونوں کو یا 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 اب آگے بچوں پڑھو حروف سفیرہ حروف سفیرہ سفیرہ نیچے والے دانتوں کے ساتھ نیچے والے دانتوں کے ساتھ زبان کی نوک لگا کر زبان کی نوک لگا کر سیٹی کے ساتھ سیٹی کے ساتھ پڑھنا ہے پڑھنا ہے سین سین اور باریک پڑھنا ہے ایسے س س آگے ز ز ز ز ز اب سود ساتھ سیٹی بھی نکالنی ہے اور موٹا بھی پڑھنا ہے سواد سواد آگے بچو حروف حروف لیساویا اوپر اب اوپر والے دانتوں سے اوپر والے دانتوں سے بغیر سیٹی کے بغیر سیٹی کے پڑھنا ہے پڑھنا ہے زبان کی نوک زبان کی نوک اوپر والے دانتوں کے کنارے کے ساتھ اوپر والے دانتوں کے کنارے کے ساتھ لگا کر بغیر سیٹی کے پڑھنا ہے باہرنی زبان آنی چاہیے آگے لال آگے لو یہ بچو آگے حروف مستعلیہ موٹی آواز والے جی یہ سات ہیں سود موٹا پڑھوں بود تو زو قو پورا کر لینے کر غائن خو اونچا پڑھو نا بھائی آگے بچو حروف حلقی حروف حلقی کیا حروف حلقی ان کو حلقیہ یعنی حلق سے یہ جو حلق ہے نا ان کی آواز ادھر سے نکلتی ہے پہلے تو حمزہ حمزہ عین ہا عین ہا غین خو غین ہا اچھا بچو اب یہ جو دو لائنیں ہیں نا ان دونوں لائنوں میں ہر حرف کے ساتھ الف لکھا ہوا ہے یہ دیکھو یہ چھوٹا سا کیا لکھا ہوا ہے الف تو جس طرح با کی آواز باریک ہوگی تو اس کے ساتھ الف کی آواز بھی باریک ہوگی پڑھتے ہیں با با تا تا سا سا ایسے ہا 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 ٹھنڈا ہا دال دال دال
را. اب را نہیں, سوری یہ را نہیں ہے, یہ غلط ہو گیا, یہ زا ہے. زا زا پر سیٹی آئے گی. ز ف کاف کش والا باریک ہے نا, تو علی بھی باریک. کیف لام واو, اونچا پڑھو نا, واو ہا یا عین. اب عین کو ایسے پڑھے, عین زبر الف, اونچا پڑھو نا. اچھا بچو, اب یہ جو موٹی آواز والے حروف ہیں نا, یہ موٹے ہوں گے نا تو ان کے ساتھ الف بھی, الف بھی موٹا ہوگا. سو ایسے, سو ایسے نہیں کرنا, سو نہیں, ایک آواز اینڈ تک. سو دو اونچا پڑھنا, تو زو اگین, قاف آواز نہیں آ رہی آپ کی, قاف قاف آگے, غوین غوین آگے, خوا رو رو کے ساتھ الف بھی موٹا. اور او سب سے زیادہ لفظ اللہ کا نام موٹا ہوتا ہے, کیا اللہ کا نام, اللہ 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 اللہ. اب بچوں یہاں مشق جو دی ہے نا, ایک موٹا, ایک باریک, ایک سیٹی والا اور ایک بغیر سیٹی والا. ایسے پہلے پڑھتے ہیں, تو آگے باریک, تا آگے, سین سین آگے, سا سا آگے, سواد سواد. اب یہ دیکھو, سین پہ سیٹی, سواد پہ بھی سیٹی, لیکن سین باریک, سواد موٹا, موٹا. اور سا جو ہے, سا پہ سیٹی نہیں آئے گی سواد کی وجہ سے, سواد کے سین سے الگ ہو جائے گا, سا باریک پڑھیں گے تو سواد سے الگ ہو جائے گا. اب آگے یہ والی ہا, اور یہ ایسے ٹھنڈی کر کے ہا. آگے ز, آگے کیف, قوف. آگے بچو, آگے بچو, اس کے انہوں نے دیا ہے زبر دے دیا اب, تاکہ آپ آواز فرق کر سکو. ایسے ہا, عین کی آواز یہ فرق کرنا ہے. ہا اب یہ دونوں آوازیں جو ہیں یہ حمزہ کی ہیں. یہ شکل دیکھو, یہ جو ہے آپ سمجھو کہ نیچے نہ ہو ایسے, یہ جو عین کے نیچے گول بنا ہوا ہے, اگر یہ نہ ہو تو اس کی بھی اوپر سے شکل کس طرح کی لگتی ہے. یہ دیکھو, یہ ساری ایک ہی شکل ہے نا جی, تو یہ نیچے ہونا نا, وہ جڑا ہوا نہ ہو تو حمزہ ہوتا ہے ایسے, آ آ آ آ, پڑھو آ آ. اور یہ آواز ہے آ آ آ آ. اب یہ بود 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 بود, اس تو دو آدنی آواز, سیدھی آواز رکھنی ہے, لو زو, سیٹی نہیں آئے گی, لو لو لو, بود آگے, تو آگے, تا آگے, تو آگے, زال زال, لو زا آگے, حمزہ زبر آ آگے, لو زا, قوف قوف, اونچا پڑھو نا, قوف موٹا, یہ والا قوف موٹا اور دوسرا باریک, قوف قوف آگے, کیف کیف, باریک پڑھو نا, کیف. اب یہ والے آ ای او, آ ای او آگے, با بی بو, با بی بو, با نہیں کہتے, با بی بو, با بی بو آگے, تا تی تو, تا تی تو, سا سی سو, سا سی سو آگے, جا جی جو, جا جی جو آگے, ہا ہا یہ ٹھنڈی, ہا ہی ہو, ایسے سانس لے کر, ہا ہی ہو, ہا ہی ہو آگے, خو خوی خو, خوا خری خو آگے, دا دی دو, دا دی دو آگے, ز ری لو, ز ری لو, زبان باہر نہیں نکالنی,
رو ری رو را ری رو. اب را اور زبر والی ہو تو موٹی، زیر والی ہو تو باریک، پھر پیش والی ہو تو موٹی، رو را پھر باریک، ری ری رو رو ری رو را را زبر والی موٹی پڑھو را ری رو. آگے زا سیٹی والی ہے زا زی زو زا زی زو. آگے سین بھی سیٹی والا ہے سا سی سو سا سی سو. آگے شا شی شو شا شی شو. لمبا کیوں کرتے ہو بھائی؟ شا شی شو شا شی شو شا شی شو. آگے سو سی سو سو سی سو. دو دی دو دو دی دو. بہت موٹا پڑھتے ہیں دو دی دو دو دی دو. آگے تو تی تو تو تی تو. جی بچو آگے زو زی زو زو زی زو. آگے عین ہے ا ای عو ا ای او. آگے غو غی غو غو غی غو. آگے فا فی فو فا فی فو. آگے قاف موٹا پڑھنا ہے قو قی قو قا قی قو. آگے کا بری کا کی کو کا کی کو. آگے لا لی لو لا لی لو. آگے ما می مو ما می مو. کیا پڑھیں؟ ما می. آگے نا نی نو نا نی نو. آگے وا وی وو وا وی وو. آگے ہا ہی ہو ہا ہی ہو. آگے پھر حمزہ ا ای او ا ای او. یا یی یو یا یی یو.